اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. جتنی دیر ہے خیالِ شب لولا
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَتَرَاهُمْ يَنْظُرُونَ إِلَيْكَ وَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين وقال الله تعالى في شأن حبيبه إجلالا وإكراما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الامي وعلى ال سيدنا ومولانا محمد النبي الامي الذي قرنت البركه بذاته ومحياه وتعطرت العوالم بطيب ذكره ورياه السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سیدی مرشیدی و مولائی دامت فیوضہم القدسیہ و صاحب سجادہ و جانشین سلسلے عالیہ یعقوبیہ
مد ذلہ العالی. بزرگان ملت، عزیزان محترم، اللہ تبارک و تعالی کا بے انتہا شکر ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت بابرکہ میں پیدا فرمایا اور ہمیں اس پیدائش پر بے انتہا فخر عظیم عنایت فرمایا اور بے پایا کرم ہے اس پروردگار عالم کا کہ اس نے ہمیں آج ایک ایسی دولت سے مالا مال کرنے والا ہے جس سے بڑھ کر کائنات میں کوئی دولت اور کوئی نعمت نہیں ہو سکتی. محترم بزرگوں اور دوستو، اولیاء اللہ نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے حقائق، آپ کے مرتبے جو بتلائے ہیں، انہیں جو سرکار دو عالم کے حقیقت کا جو فیض ملا ہے، اس میں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تین بڑے مقامات کو بیان کیا. ایک حضور کی بشریت ہے، ایک حضور کی نورانیت ہے، پھر ایک آگے حضور کی حقیقت ہے. بشریت، جس کو ہم انسانی لباس سے تعبیر کرتے ہیں، انسانی جسم جو کہتے ہیں اس کو بشریت کہتے ہیں، اس کو صحابہ کرام نے بھی دیکھا اور 63 سالہ زندگی میں جو لوگ باحیات تھے، کافر ہو کے مشرک، انہوں نے بھی اس جسم کو دیکھا. آگے بڑھنے کے بعد ایک اور مقام آتا ہے جو نورانیت کا ہے، اس کو ایمان والوں میں سے بھی کسی نے ہی دیکھا اور کسی نے پایا. ہر ایمان والے کو بھی وہ چیز میسر نہیں کہ سرکار نور ہے تو کیسے ہیں. پھر آگے حقیقت ہے آقا دو جہاں کی، وہاں نہ کوئی انسان پہنچ سکتا ہے، اس سے نہ کوئی ولی نہ کوئی نبی آگاہ ہو سکتا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس کو اپنے لیے خاص کر لیا، اس پر ایسے پردے رکھ دیا کہ کوئی مخلوق وہاں تک پہنچ نہیں سکتی، اس کا ادراک بھی نہیں کر سکتی، اس کے بارے میں اپنے عقل سے سوچ ہی نہیں سکتی، کیونکہ جو بھی سوچیں گے عقل کے دائرے میں سوچیں گے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس کائنات کے نظام کو بنانا چاہا تو اس نظام کو برقرار رکھنے کے لیے عقل کو پیدا کیا، اور سب سے پہلے یہی چیز تھی جس کو اللہ نے میرے نور سے پیدا کیا. عقل خود حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کا ایک مختصر سا حصہ ہے. تو پھر وہ عقل حقیقت تو کیسے پہنچ سکتی ہے، وہ حقیقت تک کیسے پہنچ سکتی ہے، یہ ناممکن ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی ہر محبوب کی ایک خواہش ہوتی ہے کہ وہ اپنے محبوب کو اپنے پاس رکھنا چاہتا ہے، کسی کو دکھانا پسند نہیں کرتا، ہاں اس کے حسن کے چرچے کرتا ہے کہ میرا محبوب ایسا ہے، میرا محبوب ویسا ہے، دکھاتا بھی ہے کچھ، چھپاتا بھی ہے کچھ، بعض وہ چیزیں دکھاتا ہے تاکہ لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ میرا محبوب بھی ایسا ہے، بعض چھپا کر بھی رکھتا ہے کہ تمہیں کیا خبر کہ میرا محبوب کیسا ہے. قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے وَتَرَاهُمْ، اے محبوب
آپ ان کی طرف جب غور کرتے ہیں، کافروں نے سرکار دو عالم کو جھٹلا دیا، مکے کے بڑے بڑے کافر جو حضور کو جھٹلایا، تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو خیال ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے خاتم انبیاء بنا کر بھیجا، مجھے اتنے معجزات عطا کیے، اتنا بڑا مرتبہ مجھے دینے کے بعد بھی یہ لوگ ایمان کیوں نہیں لا رہے ہیں؟ اللہ نے مجھے بھیجنے کے بعد بھی اب کون سی نشانی باقی رہ گئی ہے جو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کو ماننے پر انہیں مجبور کرتی؟ موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے کہا، جب موسیٰ علیہ السلام نے ایمان لانے کا مطالبہ کیا تو انہوں نے کہا لن نؤمن لک حتی نر اللہ جہرتن، ہم اے موسیٰ آپ پر اس وقت تک ایمان نہیں لائیں گے جب تک ہم اپنی ننگی آنکھ سے اللہ کو نہ دیکھ لیں، جس کی الوہیت کی بات آپ کرتے ہیں، جب تک ہم اس کو نہ دیکھ لیں ہم ایمان ہرگز ہرگز نہیں لائیں گے۔ انہوں نے اللہ پر ایمان لانے کو اللہ کے دیکھنے پر منحصر رکھا کہ ہمیں کیا پتا ہم یقین کیسے کریں کہ اللہ کی ذات ہے، ہم یقین کیسے کریں کہ اللہ کی الوہیت ہے، ہمیں یقین کیسے ہو کہ اللہ ہمارا رب ہے، ہم یقین کیسے کریں کہ وہ ہمارا حاجت روا ہے، ہمارا پالنہار ہے؟ اگر ہم یقین کرنا ہے، ہمیں ایمان لانا ہے، تو ہمارے رب کو، ہمارے پالنہار کو، ہمارے حاجت روا کو ہمارے سامنے لا کر کھڑا کر دو، ہم دیکھ کر ایمان لائیں گے۔ اگر وہ ہمارے سامنے ایمان نہیں، ہمارے سامنے جلوہ اگر نہیں ہو سکتا، ہم اس کو اپنی آنکھ سے نہ دیکھ لیں، لن نؤمن لک، ہرگز ہرگز ایمان ہم نہیں لائیں گے۔ موسیٰ علیہ السلام اللہ کی بارگاہ میں التجا کرتے ہیں کہ اے اللہ میری قوم یہ مطالبہ کر رہی ہے، تو اللہ نے انکار نہیں کیا، کہا کہ ٹھیک ہے، بنی اسرائیل کے بڑے بڑے لوگوں کو جمع کرو، ان کو ہم دکھائیں گے۔ موسیٰ علیہ السلام خوش ہو گئے، 60 ایسے افراد کو بلا کر لائے، قوم نے کہا کہ اگر یہ دیکھ رہے تو ہمارے لیے منظور ہے۔ وہ جب طور پر پہنچے تو اللہ نے کیا کیا، فَأَخَذَتْهُمُ الصَّاعِقَةُ، ایک زبردست آواز آئی، ایک زبردست چیخ آئی، وہ سارے مر گئے۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اے اللہ نہ دکھانا تھا تو کہہ دینا تھا، اب قوم کو جا کر کیا صورت دکھاؤں، اب قوم تو مجھے قتل کر دے گی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر ان 60 لوگوں کو زندہ کر دیا، وہ توبہ کر لیے اور تائب ہو گئے، ان کا مطالبہ بھی پورا نہیں ہوا تھا۔ تو قوموں کے اندر یہ وصف تھا کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو دیکھنے کے بعد ایمان لانا چاہتے تھے، حق کیسا ہے ہمارا پروردگار اس کو دیکھنا چاہتے تھے، مگر یہ مطالبہ کسی بھی قوم میں پورا نہیں ہوا، کسی بھی نبی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پورا، یہاں تک کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام خود اللہ تبارک و تعالیٰ سے دیدار طلب کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ربی ارینی انظر الیک، مولا تو اتنی پردے کے پیچھے سے اپنی میٹھی آواز سناتا تو ہے، کیا اچھا ہوتا کہ یہ کلام کے حد تک نہ رہے بلکہ پردہ اٹھا اور اپنا جلوہ دکھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کہا لن ترانی، موسیٰ نہیں دیکھ سکتے، ولیکن دیکھ نہیں سکتے، مگر دیکھنے کی بھی ایک صورت ہے، دیکھ نہیں سکتے، دیکھنے کی ایک صورت ہے، ولیکن انظر الی الجبل فان استقر مکانہ فسوف ترانی۔ اللہ نے قاعدہ بیان کیا کہ میں اپنی تجلی کو اس پہاڑ پر ڈالتا ہوں، اگر تم دیکھ سکو گے پہاڑ کو میری تجلی سنبھالتے ہوئے، اگر دیکھ لو گے تو پھر تمہیں دیکھ لو گے، فسوف ترانی، تو تم مجھے دیکھ سکو گے۔ یہ پہاڑ کو بیچ میں رکھا ثابت یہ کرنا چاہتا ہے کہ کوئی مخلوق، کوئی ذات ایسی ہونی چاہیے، تم راست دیکھ نہیں سکتے، کوئی ذات میری مخلوق میں ایسی ہو کہ جو میرے تجلیات کو اپنے اندر سمائے اور ساری مخلوق کو میرا دیدار کروائے، ایک ایسی مخلوق کی ضرورت ہے۔ پھر تجلی ڈالی تو موسیٰ علیہ السلام تاب نہ لا سکے، پہاڑ طور کا جل کر راکھ ہو گیا، یہ تو ہونا تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ پہلے کہہ دینا تھا کہ یہ پہاڑ بھی میری تجلی کو سنبھال نہیں سکتا، تم دیکھ نہیں سکتے، مگر قاعدہ بیان کرنا تھا
کہ اے موسیٰ ولیکن، ہاں لیکن ممکن ہے، لن ترانی ولیکن، تم دیکھ نہیں سکتے مگر، جو مگر کہتے ہیں کہ مگر کا مطلب یہ ہے کہ اس سے پہلے جو بات کہے تھے اس کی نفی ہو گئی، اللہ کے سوا کوئی حاجت روا نہیں، مگر ہے، مگر کے بعد کا جو جملہ آتا ہے وہ ہے کو بتاتا ہے، موسیٰ دیکھ نہیں سکتے مجھے مگر دیکھ سکتے ہو، کیا ہے دیکھنے کی صورت، وہ ذات آنی چاہیے، اس ذات کو دنیا میں جلوہ گر ہونا ہے، وہ ایسی ذات ہونی چاہیے جب میں اپنے دیدار سے اپنے حسن سے پردہ اٹھاؤں تو وہ میری تجلیات کو اپنے اندر سمائے اور تمہیں میرا دیدار عطا کرے، اس ذات کی ضرورت ہے۔ تو موسیٰ علیہ السلام کو قاعدہ ایک اللہ تبارک و تعالی نے دے دیا۔ اب زمانہ گزرتا گیا، صدیاں گزرتی گئی، پھر وہ دن آ گیا جب اللہ تبارک و تعالی نے سرکار دو عالم کو اپنے دیدار خاص معراج کے لیے آسمانوں پر اٹھایا، عرش سے آگے مقام قاب قوسین اور اودنا تک پہنچا، پھر وہاں سے جب واپس لائے تو وہ ساری تجلیات کا مرکز، جو کائنات میں کسی کی یہ وقعت اور حیثیت نہیں تھی کہ اللہ کے تجلیات کو اپنے اندر جمع کر کسی کو دیدار کرا سکے، جب اتر کر آئے تو موسیٰ، یہ سارا بشریت میں ہو رہا ہے، موسیٰ علیہ السلام کو کوہ طور پر جو مطالبہ کیا تھا، نبی تھے اتنے لاڈلے کہ پوچھنے پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے مطالبے کو پورا کیا، اور 9 مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ربی ارینی ربی ارینی ربی ارینی 9 مرتبہ کہا تھا، اللہ نے 9 مرتبہ دیدار عطا فرمایا، 9 مرتبہ کیا نظر آیا تھا، کیا چیز دیکھے تھے، بے ہوش نہیں ہوئے، یہاں بے ہوش ہو گئے تھے، اب یہاں ہوش باقی تھا۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث کیا تو انبیاء علیہ السلام کے جو مطالبے تھے کہ ہم اللہ کو دیکھنے پر ایمان لائیں گے، تو اب وہ مطالبہ اس امت کو کرنے کی ضرورت نہیں پڑی، بلکہ سرکار دو عالم نے بانگ دوہل اعلان کر دیا، اب مطالبہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، تم مجھے دیکھ لو، میرا دیکھنا ہی من رآنی فقد رآ الحق، حق کا دیکھنا ہے۔ اسی لیے سرکار دو عالم اللہ کی الوہیت پر اپنی رسالت کو، اپنے ذات کو شاہد بنایا، اللہ کہتا ہے کہ انا ارسلنا کا شاہدہ، محبوب ہم نے آپ کو اپنے ذات و صفات کا شاہد بنا کر بھیجا ہے، جس کسی کو میرے ذات کے پتے معلوم کرنا ہو تو آپ تک پہنچے، ہم آپ کو بے عیب پیدا کر دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ شرف اس امت کو دیا، موسیٰ علیہ السلام 9 مرتبہ دیکھے ہیں، اس امت نے کتنے بار دیکھا ہے، یہ صرف بشریت میں یہ ساری چیزیں اللہ نے رکھ دیا، اب آثار کا دیکھنا کس کا دیکھنا ہے، آثار کا دیکھنا کس کا دیکھنا ہے، آثار کا دیکھنا عین حق کا دیکھنا ہے۔ جب سرکار دو عالم کفار کو دیکھتے کہ وہ سرکار پر ایمان نہیں لائے تو حضور کہتے کہ اے اللہ یہ لوگ مجھے دیکھنے کے بعد بھی ایمان نہیں لائے، مجھے دیکھنے کے بعد بھی ایمان نہیں لائے، حالانکہ تو نے اپنے تجلیات کو، اپنے اوصاف کو میرے اندر رکھ دیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ قرآن کی آیت اتارتا ہے، وَتَرَاهُمْ يَنظُرُونَ إِلَيْكَ، محبوب کس نے کہا ہے کہ وہ آپ کو دیکھتے ہیں، وَتَرَاهُمْ يَنظُرُونَ إِلَيْكَ وَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ، ارے انہوں نے تو آپ کو دیکھا ہی نہیں، اگر دیکھ کے تو قربان ہو جاتے، انہوں نے تو آپ کو دیکھا ہی نہیں، دیکھتے تو پھر قربان ہو جاتے۔ مصر میں وہ جو عورتیں حضرت یوسف علیہ السلام پر، زلیخا کے عاشق ہونے پر تانا دے رہی تھی، قرآن کریم نے ایک بڑا عجیب پہلو بیان کیا ہے، قرآن کریم نے سورہ یوسف، پورا سیرت رسول ہے، سیرت رسول کے ایک عکس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پردے میں بیان کیا، سارا سورہ یوسف اولیاء نے لکھا ہے، یہ قرآن کی دوسرے تفسیروں میں دیکھیں گے تو نہیں ملے گی یہ بات، یہ اہل اللہ کے تفاسیر میں ہے، حضرت عبداللہ شاہ صاحب محدث دکن، انہوں نے تفسیر سورہ یوسف لکھا، اس کا نام گلدستہ طریقت رکھا، گلدستہ طریقت کتاب کا نام تفسیر سورہ یوسف ہے، مگر طریقت پوری طریقت ہے اس میں۔ اب طریقت کا خلاصہ کیا رکھا، سرکار دو عالم کی معرفت کو طریقت پر رکھا، یہ ساری کتاب تھی،
یہ جب ساری عورتیں تانا دینے لگی تو زلیخا ان سب کو دعوت دے کر اپنے گھر جمع کی، سارے جمع ہو گئے۔ یوسف علیہ السلام کے حسن کی کیفیت ان کو معلوم نہیں تھی، ان کو پتا کرنا تھا، معلوم کرانا تھا کہ حسن یوسف کیا چیز ہے۔ جب وہ سارے بیٹھ گئی، ان کے ہاتھ میں پھل دے دیے اور چھری مل گئی۔ یوسف علیہ السلام کو کہا کہ یہ جب بیٹھ جائیں تو تم ان کے سامنے سے گزرو۔ تو یوسف علیہ السلام جو ان کے سامنے برآمد ہوئے تھے، وہ سامنے بالمشافہ اس طرح سے نہیں آئے تھے، بلکہ ان کے چہرے کا آدھا حسن ظاہر کیا تھا۔ مطلب عورتیں سمجھے کہ یوں بیٹھی ہیں اس طرف۔ یوسف علیہ السلام نے کہا کہ تم اس طرح سے گزر جاؤ۔ آدمی اگر اس طرف سے گزرے تو صرف چہرے کا ایک حصہ نظر آئے گا، ایک حصہ نظر نہیں آئے گا۔ چہرے یوسف، حسن یوسف کا ایک حصہ دیکھا تو ان کی انگلیاں کٹ گئی۔ جب انگلیاں کٹ گئی تو ان سے پوچھا گیا کہ یہ تم نے کیا کیا، تمہیں ہوش نہیں تھا؟ تو ان کے زبان سے یہ آواز نکلی، ما ہذا بشرا، ارے ہم نے تو بشر کو نہیں دیکھا، ان ہذا الا ملک کریم، یہ تو بشر ہی نہیں ہے حالانکہ بشر گزر رہا ہے، یہ انسان نہیں ہے حالانکہ انسان جا رہا ہے۔ یہ کہہ رہی ہے کہ ان ہذا الا ملک کریم، ارے یہ تو انسان سے بشر سے بھی آگے ایک فرشتہ معلوم ہوتا ہے۔ جب حسن کو دیکھا، حسن یوسف کو دیکھا تو ان کے ذہن ختم ہو گئے، بے خوابی ہو گئی، بے خود ہو گئے۔ انسان کے ذہن میں، انسان کی زندگی میں وہ وقت بھی آ سکتا ہے جب انسان اپنے ہوش کو ہٹا دیتا ہے، اس کا فعل جاری رہتا ہے۔ اسی کو رقص اور وجد کی کیفیت کہتے ہیں کہ اس کو اپنا ہوش نہیں رہتا۔ قرآن سے ثابت ہے، قرآن سے اس کا ثبوت ہے۔ لوگوں میں، دنیا میں بڑے چرچے ہو گئے اس واقعے کے، کہ لوگوں نے ایک شخص کے، ایک انسان کے حسن پر اپنا ہوش ایسا کھو دیا کہ انگلیاں کٹ گئی۔ اس سے بڑھ کر پھر معجزہ دنیا میں ظاہر نہیں ہوا۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوتی ہے، آپ تشریف لاتے ہیں۔ یہاں دو باتیں، انہوں نے، ان عورتوں نے جو حسن یوسف کو دیکھا، اپنی انگلیاں کاٹی تھی اور ہوش نہیں تھا، ہوش نہیں تھا اور کٹ کیا رہی ہے انگلیاں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پیکر بشری میں مظہر آتم بن کر تشریف لاتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سارے کمالات کو اپنے اندر لیے آتے ہیں۔ ہر نبی کو جو کچھ کمال ملا، وہ حضور کے ذات میں سے، حضور کے کمالات میں سے ایک ذرہ تھا۔ حسن یوسف حسن مصطفیٰ کا ایک صدقہ اور اتارا تھا، جس کو دیکھنے کے بعد زنان مصر، مصر کی عورتیں اپنے ہوش کھو بیٹھی اور ان کے انگلیاں کٹتے رہے، انہیں خبر نہ چلا۔ اب سرکار دو عالم دنیا میں تشریف لاتے ہیں تو عالم یہ ہے کہ عرب کے، ادھر تو عورتیں تھیں جو ہاتھ کاٹ رہی تھی، عورتیں ہیں کٹ ہاتھ رہے ہیں اور ہوش نہیں ہے۔ تین باتیں، ہاتھ کو کاٹا، کاٹنے والی عورتیں، اور کیفیت، حالت ان کے ذہن کی ختم ہو گئی تھی، انہیں معلوم نہیں تھا کہ یہ ہاتھ کیا کٹ رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے سرکار دو عالم کو سرکار کی خدمت اور ادب کے لیے ایسے صحابہ کا انتخاب کیا۔ خود فرماتا ہے کہ میں نے ساری آدم علیہ السلام کی نسل کو تلاش کیا، دیکھا، چن چن کر میں نے ان لوگوں کو دیکھا کہ جو میرے محبوب کے عاشق ہو سکتے ہیں، ادب کرنے والے ہو سکتے ہیں، میں نے ان کو چن چن کر میرے نبی کا صحابی اور غلام بنا دیا۔ صحابہ کرام میدان جنگ ہیں، آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے اطہر کے حسن کو دیکھتے جاتے اور ادھر اس یوسف علیہ السلام کے معجزے کو اس پر پردہ ڈالتے گئے اور بتلاتے گئے تو لوگوں، وہ تو حسن یوسف ہے اور انگلیاں کاٹنے والی عورتیں تھی اور کٹ رہی تھی وہ انگلیاں تھی اور ہوش نہیں تھا، ادھر عرب کے بہادر مرد ہے اور اپنے ہوش کو باقی رکھتے ہوئے اپنے گردنیں کٹا رہے ہیں۔ ہوش بھی باقی ہے اور گردن کٹ رہی ہے، انگلیاں نہیں، اور یہ بھی مرد ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس حسن کو یہاں ظاہر کیا، اب وہ حسن ابھی بشریت ہے۔ وہ حسن جو صحابہ نے دیکھ کر گردنیں کٹا دی اور ہوش بھی باقی تھے، اسی لیے اس امت میں
وہ سلوک نہیں ہے جو جذب کے ساتھ ہے. یہاں جذب بھی ہے, سہو بھی ہے, محو بھی ہے, سکر بھی ہے, پھر افاقہ بھی ہے. ہوش میں بھی رہتے ہیں, ہوش میں رہ کر لذت لیتے ہیں. یہ فیضان محمدی ہے. محترم بزرگوں, دوستو, اللہ تبارک و تعالی نے اس امت کو وہ شرف عطا فرمایا جس کو موسیٰ علیہ السلام نے کوہ طور پر مانگا, اللہ نے آپ کو چھٹے آسمان پر دیا. آج اس کی پھر رونمائی ہے, وہ پھر جلوہ گر ہے. سرکار دو عالم کسی نے دیکھا نہیں. قرآن کہہ رہا ہے محبوب آپ کو انہوں نے دیکھا نہیں. اگر دیکھتے, اب جنہوں نے بشریت دیکھی انہوں نے ہوش کو رکھتے ہوئے گردنیں کٹا دی. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اور سیدنا مولا علی مرتضی شیر خدا حضرت اویس قرنی کے پاس پہنچتے ہیں. حضور کی وصیت تھی کہ میرے بعد میرا ایک پیرہن انہیں پہنچاؤ. جب وہ حضور کے وفات کے بعد ملنے کے لیے گئے تو اویس قرنی نے پوچھا کہ آنا کیسے ہوا, تو انہوں نے سارا واقعہ بیان کیا. تو فاروق اعظم نے سوال کیا کہ تمہارے پاس ایسی کون سی شے تھی جس نے تمہیں دیدار مصطفیٰ سے روکا تھا؟ ارے اس سے بڑی شے تو کائنات میں کوئی اور نہیں ہے. یہ سب سے بڑی چیز ہے. سرکار دو عالم کو تمہیں دیکھنے سے پیچھے رہ گئے, یہ کیا ہے؟ تو اویس قرنی نے کہا کہ عمر, کیا تم نے سرکار کو دیکھا ہے؟ کیا تم نے آقا دو جہاں کو دیکھا ہے؟ تو ان کو حیرت ہوئی, میں نے زندگی گزاری ہے حضور کی صحبت میں. اب یہ سوال اگر مچ یہ سوال کرے کہ ساری زندگی اسی فیلڈ میں جس نے گزار دی, اس سے پھر اسی کے بارے میں چھوٹی سی بات پوچھے تو وہ شرمسار ہو جائے گا, نہ ہاں کہہ سکتا ہے نہ نہیں. خاموش کے خاموش رہ گئے. اے عمر, تم ابھی سرکار کو دیکھنے کے بعد پھر ابھی تم باحیات ہو, تمہارا وجود ابھی باقی ہے, تم نے کس کو دیکھا ہے؟ تم نے ابھی کس کو دیکھا ہے؟ معلوم ہوتا ہے کہ تم نے کسی اور کو دیکھا, کسی اور کو سمجھ لیا. جس محمد کی تم بات کر رہے ہو میں سمجھتا ہوں تم نے تو اس کو دیکھا نہیں, تم نے تو انہیں دیکھا نہیں ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمجھ گئے کہ یہ عاشق کچھ اور کہنا چاہتا ہے. اس واقعے کو مولانا عبد الرحمن جامی نے لکھا. آپ لکھتے فرماتے ہیں حضرت عمر کہتے ہیں کہ میں اس کی حقیقت تمہی سے معلوم کرنا چاہتا ہوں. اس کا مطلب یہ نہیں کہ عمر فاروق نے دیکھا نہیں, مقام ختم ہو گیا. ہر بلیرا رنگ و بو دیگر است, ہر ایک جس کو جو فیض ملا, یہ نہیں کہ صحابہ کو یہ نہیں تھا, بات کے والوں کی ہوئے. بعض مقامات, بعض احوال جو بات کے اولیاء پر کھلے صحابہ پر نہیں کھلے تھے. صحابہ کی فضیلت جو ہے وہ صرف دیدار پر ہے, حضور کی صحبت حالت ایمان میں حضور کے ملاقات پر ہے. بس یہ صحابی کی تعریف ہے, یہ جو محدثین اکابر محدثین نے کیا ہے, ائمہ نے کیا ہے. اب اس کو لا کر صحابہ نے یہ نہیں کیا, صحابہ کو یہ حال نہیں تھا, کسی صحابی کی زندگی میں بات نہیں تھی, ان کو کیسے مل گیا, یہ کوئی ضرورت نہیں. صحابہ کا انتخاب اس کی وجہ الگ تھی, ان کے ایمان یقین کے بڑے بڑے مرتبے ہیں, مگر ہر طریقے کا وہاں ہونا کوئی ضروری نہیں ہے. جس طرح اللہ تعالیٰ نے انبیاء علیہ السلام کو جتنے معجزے دیے اتنے سرکار کو دیے, مگر ظاہر میں وہ گفتگو میں نہیں آتے. جس طرح اب حسن یوسف کے بارے میں تذکرہ ہوا, یہ تو کہیں لکھا ہوا نہیں ہے. یہ قرآن اور حدیث سے جوڑنے کے بعد اولیاء کی صحبت سے جو نکتہ نکلا ہے, مفہوم پیش کر رہا ہوں. ایسا تو کہیں لکھا نہیں ہے کہ ادھر تو عورتیں ہاتھ کاٹ رہی تھی, ادھر مرد گلے کاٹ رہے ہیں. یہ نہیں, یہ احوال ہے, یہ نکات ہے جو اولیاء کے علم سے نکلتے ہیں. علم ایک چھوٹی ایک چیز کا شے کا نام نہیں ہے, اس کے مختلف رنگ ہوتے ہیں, اس کے مختلف رنگ ہوتے ہیں. تو عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ خود دریافت فرماتے ہیں, تو خواجہ اویس قرنی کہتے ہیں کہ اے عمر, 63 سالہ زندگی جو بشری لباس میں تمہارے درمیان مکہ اور مدینہ کی گلیوں میں پھرتے تھے, وہ محمد رسول اللہ نہیں تھے, محمد رسول اللہ کا سایہ تھا.
تم جس کو دیکھ کر فدا ہو رہے تھے وہ صرف سایہ تھا، اللہ اپنے محبوب کو صرف سایہ کو بھیجا، ذات کو اپنے پاس رکھ لیا۔ اسی لیے وہ کہتا ہے، اسی لیے کہتا ہے کہ وصبر لحکم ربک فانک باعیننا، محبوب ہم نے آپ کے سایہ کو ان کے پاس جلوہ گر کر دیا ہے، آپ تو حقیقت نبی میرے آنکھ میں ہیں۔ اس حسن کو اگر دیکھ لیتے تو پھر کیا بات ہوتی۔ اسی لیے اللہ کہہ رہا ہے وَتَرَاهُمْ يَنْدُرُونَ إِلَيْكَ وَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ، یہ صرف سایہ تھا، اس سائے پر گرویدہ تھے، اس سائے کا ادب تھا، یہ خود مل گیا اس کائنات کے لیے، ذرے کے لیے بہت بڑی بات تھی۔ صحابہ اکرام کے درمیان اس پر بھی ادب کا یہ عالم تھا، ان کی زندگیوں میں رات میں بڑی بڑی ہم نے باتیں سنی، سجادہ نشین صاحب سے ہم نے باتیں سنی کہ بہت ساری چیزیں، جب ادب رسول کا مسئلہ آیا تو وہاں انہوں نے کسی کو دیکھا نہیں، قرآن اور حدیث کو نہیں دیکھا، قرآن اور حدیث اس پر نہیں اترے۔ جب عشق سکھاتا ہے آداب خدا گاہی، کھلتے ہیں غلاموں پر اسرار شہنشاہی، جب عشق پیدا ہوتا ہے تو اس کو فقیر بھی ہوتا ہے تو اس کو غلامی کے انداز خود بخود آ جاتے ہیں، اس کو سکھانے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ جس کے اندر کسی بڑے کی اہمیت آ جائے تو بولنے کی ضرورت نہیں پڑتی، ایسا کرو ایسا کرو ویسا نہیں کرنا، محبت کے ڈھنگ اس میں حد نہیں ہے۔ فاروق اعظم بڑے بڑے اجلّہ، مسجد نبوی کا ماحول تھا، فاروقی دور خلافت تھا حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، اس وقت کا ماحول یہ تھا کہ جب لوگ بڑھتے گئے تو مسجد نبوی کو بڑھانا تھا، توسیع کرنا تھا۔ آپ نے کہا مسجد نبوی کے باہر جو صحابہ کے گھر تھے ان کو ایک دو کر کے منہدم کرتے گئے۔ اب ایک صحابی حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہاں کمرہ تھا، گھر تھا چھوٹا سا، ان کے کمرے پر ایک پرنالا تھا، ایک ایسا پائپ تھا بارش گرنے کے بعد پانی اس پائپ کے ذریعے سے نیچے اترتا تھا۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھا کہ یہ پانی تو مسجد میں ٹہر رہا ہے، اس پائپ کو ہٹا دو یہاں سے، نکلوا دیا، اس کو پرنالا کہتے ہیں، اس کو ہٹا دیا وہاں سے۔ اس وقت حضرت عبداللہ بن عباس نہیں تھے گھر پر، جب آپ واپس آئے تو دیکھا کہ پرنالا غائب، تو جلال میں آگئے، غصے میں آگئے، کہنے لگے اس کو کس نے ہٹایا یہاں سے؟ کہا کہ امیر المومنین نے۔ سیدھا وہاں پر گئے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس۔ ایک خاص بات، حضرت عبداللہ بن عباس حضرت عمر سے بہت ڈرتے تھے، بہت سارے صحابہ ڈرتے تھے، آپ پر خاص غلبہ تھا، اس کا پرواہ نہیں کیا، جا کر کہنے لگا اے عمر تمہیں کیا مجال، تمہارے خلافت کو کیا مجال کہ تم اس شے کو اپنے مقام سے ہٹائے جس کو سرکار دو عالم نے اپنے ہاتھ سے رکھا تھا؟ یہ کون سے آثار ہیں؟ آثار کی ایک اور قسم ہے، یہ وہ چیز جو حضور کی ذات سے خارج ہے مگر حضور نے اس کو ہاتھ لگایا، یا ایسا کپڑا جو کبھی بھی زیب تن کیا۔ یہ سارے آثار بعد کے درجے کے ہیں، پہلے درجے کے آثار وہ ہے جو حضور کے جسم اطہر سے متصل تھے، لگے ہوئے تھے، موئے مبارک جیسے ہے، موئے مبارک سرکار دو عالم کے ناخن مبارک، ناخن سے بھی موئے مبارک کا مرتبہ افضل ہے، کیونکہ ناخن کاٹنے کے بعد اپنے جڑ سے نکلنے کے بعد بڑھتے نہیں، آخائے جو جہاں کے ناخن میں ابھی حیات ہے مگر اس کا مشاہدہ بہت کم ہوا ہے۔ موئے مبارک کا کمال یہ ہے کہ اس کو سرکار دو عالم سے جدا کیا بھی جائے تو اس میں ایک مستقل حیات ہے، اس میں بڑھنا ہے، اس میں مستقل ایک حیات ہے۔ تو آثار میں سے بھی سب سے اعلیٰ ترین آثار، بڑے مرتبے کے آثار، بال مبارک موئے مبارک ہے، بال مبارک ہے، موئے مبارک ہے۔ وہ جو سرکار نے کبھی پیالے سے پانی پیا وہ بھی آج بتایا جاتا ہے، وہ کرتا، وہ خمیش جو سرکار دو عالم نے زیب تن کیا تھا وہ بھی آثار ہے، مگر یہ سارے آثار بات کے درجے پر ہے۔ کیوں؟ جسم کا حصہ نہیں تھے، زائد تھے جسم پر، کبھی پہن لیے، کبھی جسم پر آ گئے، کبھی اتھار کر رکھ دیے۔ اب وہ آثار کی تعظیم صحابہ کر رہے ہیں جو بات دوسرے درجے کے ہیں۔ فاروق اعظم نے سنا کہ یہ پرنالا سرکار دو عالم نے میرے گھر پر خود اپنے ہاتھوں سے لگایا تھا۔ سارے صحابہ کو جمع کیے، سارے صحابہ کو جمع کیے، اور مسجد نبوی کے سامنے بڑے بڑے رؤسا، بڑے بڑے گورنر آئے ہوئے تھے، ایک عمل دکھا رہے ہیں صحابہ کو، اور مسجد نبوی کے سامنے وقت کا خلیفہ، وقت کا خلیفہ، آدھی دنیا پر حکومت
آدھی دنیا پر حکومت کرنے والی ذات، وہ پرنالا جہاں سے نکالے تھے اس کو وہ پیپ کو لا کر عباس عبداللہ بن عباس کو دے دیے، اور وہ خود رکوع کی حالت میں جھک کر کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے، عبداللہ اب تمہارا حق یہ ہے کہ میں نے تو دیکھا نہیں کہ سرکار دو عالم نے اس پرنالے کو، اس پیپ کو یہاں کیسے لگایا ہے، میں یہاں رکوع کی حالت میں جھک کر ٹھہر جاؤں گا، تم میرے پشت پر سوار ہو جاؤ اور جس طرح سرکار دو عالم نے اس پرنالے کو یہاں لگایا تھا اس طرح لگا دو، اس طرح سے لگا دو۔ کہنے لگے، امیر المومنین لگا دیے تو بس ہے، لگا دیے تو بس ہے۔ تو کہا، نہیں نہیں، عمر کو اس کے خفت نفس کی سزا ملنی چاہیے، اس کی کیا مجال تھی کہ اس چیز کو اس مقام سے ہٹائے جس کو اللہ کے رسول نے لگایا تھا۔ ایک مرتبہ سرکار دو عالم کا دست مبارک وہاں لگ گیا تو عمر کو معلوم ہونا چاہیے، معلوم کرنا تھا۔ عمر نے اپنے خلافت کے غرے میں، خلافت کے دبدبے پر، خلافت کے انحصار پر اس نے اس کو ہٹا دیا۔ اب عمر کے لیے یہ سزا ہے کہ تم اس کے پشت پر سوار ہو جاؤ اور اس کو لگا دو۔ یہ کون سے آثار ہے؟ موئے مبارک نہیں ہے، یہ بات کے ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے اور وسیلے سے بہت نعمتیں دی، یہ بھی نعمتیں دی۔ اسی لیے اب ہمارے پاس جو آثار ہے، جب مولا علی میں حضرت قبلہ کے پاس جو آثار آ رہے تھے، اس میں جلوس میں جا رہے تھے، ایک حدیث پاک یاد آئی تھی، ایسا صحابہ نے کبھی نہیں کیا، صحابہ نے یہ عمل نہیں کیا کبھی بھی، موئے مبارک کو لے کر آ رہے تھے۔ یہ وہ منظر تھا، حضور جب مدینہ طیبہ تشریف لائے تو سارے انصار جمع تھے۔ اب حضور کی آمد تھی، ایک پہاڑی تھی جس کو سنیا کہتے ہیں، وہ ایسی تھی پہاڑی، پہاڑ نما، اس پر سے سوار ہونے کے بعد ان کو معلوم ہو گیا کہ سرکار پہاڑی کے اس پیچھے ہے، اب ظاہر ہونے والے ہیں۔ جس طرح سورج ظاہر ہوتا ہے، جس طرح چاند چودھویں کا ابر کے گھاٹیوں سے نکل کر ظاہر ہوتا ہے، حضور کے ظاہر ہونے کا وہ انداز تھا۔ اس کے استقبال میں سارے صحابہ انصار ٹھہرے ہوئے تھے۔ حضور تشریف لائے تو حضور کی اونٹنی پر جلوس کے ساتھ انہوں نے مدینے میں سرکار دو عالم کا استقبال کیا۔ یہ تو ذات رسول تھی، ذات رسول تھی۔ سرکار دو عالم ارشاد فرماتے ہیں، لوگو، اے میرے صحابہ، تم سمجھتے ہو کہ تم ہی میرے غلام اور عاشق ہو، تم ہی میرے ادب کرنے والے ہو، میرے بعد ایک اور ایسی امت آئے گی، میرے بعد میری امت آئے گی، ان کا حال یہ رہے گا کہ تم تو میرے ظاہری جسم کو دیکھ رہے ہو، میرے ساتھ بیٹھ رہے ہو، مجھ سے باتیں کر رہے ہو، مجھ سے وحی اترتی دیکھ رہے ہو، میرے بعد ایک ایسے لوگ بھی آئیں گے کہ ان کو اگر زمین و آسمان کو سونا چاندی بنا کر دے دیا جائے، ساتوں زمین اور آسمان ایک فرد کو سونا چاندی بنا کر دے دیا جائے اور اس کے سامنے میرے دیدار کے ایک لمحے کے لیے دیکھنے کی بات کر دی جائے، اور اس کے مقابل میں یہ ساتوں زمین و آسمان جو سونے کی شکل میں اس کے پاس ہے، اس سے کہہ دیا جائے کہ زمین و آسمان جو سونا بنا کر تمہیں دے دیا گیا ہے، تم اگر زمین و آسمان کی اس سونے کو اگر دے دو گے تو تمہیں ایک لمحے کے لیے دیدار مصطفیٰ کرایا جائے گا، تو وہ قربان ہو جائے گا، وہ کہے گا، ایک ساتوں زمین تو دور کی بات، ہزاروں آسمان اور زمین سونے کے بنا کر لے لو۔ ایک مرتبہ سرکار کے رخ انور کی بات دور کی ہے، جو شے نسبت رکھتی ہے اس کو دکھا دو، بھی ساری کائنات کو سونا بنا کر قربان کر دینا گوارا کریں گے ایک دیدار پر۔ یہ حدیث یاد آ رہی تھی، صرف آثار ہے، موئے مبارک ہے۔ ادھر صحابہ کرام ذات رسول کو جلوس میں لے جا رہے ہیں، اب ذات نہیں ہے، آثار کی صورت میں یہ تعظیم تھی۔ یہ تعظیم دیکھ کر آقائے دو جہاں، یہ جو ہم نے دیکھا تھا منظر 1400 سال پہلے، سرکار دو عالم اپنے آثار کی آمد صحابہ کے سامنے دیکھ کر بیان کر رہے تھے کہ تم میری ذات کو لے کر اہتمام کر رہے ہو، ان کے پاس میرا ایک بال موئے مبارک مل جائے تو وہ قربان ہو جائیں گے، اس کو اس طرح سے لے جائیں گے جس طرح تم میری ذات کو لے جا رہے ہو۔ اسی لیے اہل اللہ کے نزدیک، عاشقوں کے نزدیک آنکھ بڑی دولت ہے۔ ہمارے شیخ فرماتے ہیں کہ آنکھ کی حفاظت کرو، آنکھ کی حفاظت کرو، کائنات میں ایسی شے نہیں ہے، یہ مظہر روح ہے۔
روح کے مظہر ہے، ایسی لذت کی چیز کائنات میں نہیں ہے، اس کی حفاظت کرو. کیوں؟ اس سے مولا کے جلووں کو دیکھنا ہے، آقائے دو جہاں کے نور کو دیکھنا ہے. اس کو خراب نہ کرو، جو چیز خراب ہوتی ہے ہو جائے، یہ چیز خراب نہ ہو جائے. مولانا روم رحمت اللہ علیہ حضرت ایوب علیہ السلام کے احوال بیان کرتے ہیں. مثنوی شریف میں یہ روایت ہے، جب بیمار ہو گئے تو اللہ سے ایک دعا کرتے تھے کہ اللہ جتنے میرے جسم پر زخم ہے پورا جسم زخموں سے بھر جائے، یہ دو آنکھیں باقی رکھو، دو آنکھوں کو دھکا نہ لگے. سارا جسم آپ کا، سارا جسم آپ کا لہو لہان تھا، ایک زبان دو آنکھیں سلامت تھی، کوئی کیڑا نہیں تھا. پوچھا گیا کہ یہ دو دعا آپ نے کیوں کی، زبان کی سلامتی اور آنکھوں کی سلامتی کے لیے؟ تو کہا کہ یہ زبان اللہ کی یاد کے لیے، یہ آنکھیں جس کو یاد کرتا تھا اس کو دیکھنے کے لیے، جس کو یاد کرتا تھا اس کو تکنے کے لیے یہ دو چیزیں اٹھا کر رکھی ہے. یہ ایک پنجابی شاعر کہتا ہے، کاگا مورا سب تن کھائیو اور چن چن کھائیو ماس، پر دو نئے نہ مورے کھائیو، یار دے ملن کی ہے آس. ایوب علیہ السلام کا واقعہ نقل کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ میرا ساری زندگی رٹ جائے، دو نئے نہ مورے کھائیو، میرے دو آنکھوں کو کچھ نہ کرو. کیوں؟ میرا محبوب آنے والا ہے، اس کو تکنے کے لیے اس کو سنبھال کر رکھا تھا، کسی کو دیکھا نہیں تھا، اس کے دیکھنے کے لیے رکھا تھا. عزیزان محترم، اللہ تبارک و تعالیٰ نے، یہ محض اولیاء کی صحبت کا نتیجہ ہے. ہم اس لائق ہرگز نہیں کہ سرکار ہمارے درمیان تشریف لائے، وہ ہر ایک کے گھر نہیں آتے، وہ ہر ایک کے گھر نہیں آتے. یہ بات ہے کہ گھر میں 10 بچے ہو، کوئی بڑا آدمی آ جائے تو خوشی سب کو ہوتی ہے، بچوں کو بھی فلاں شخص ہمارے گھر آیا ہے. بچے کے لیے تو تھوڑی آیا، وہ بچوں کے باپ کے لیے آیا ہے، جس کی قدر اور منزلت تھی، جس کا مقام اور مرتبہ تھا، اس کے لیے وہ بڑا شخص ملنے کے لیے آیا ہے. مگر خوشی تو سب کی ہوتی ہے، گھر تو ان بچوں کا بھی ہے، گھر تو ان بچوں کا بھی. کسی صورت کے لیے وہ آئے تھے، مگر قسمت یہ ہے کہ جس سے ہم باندھ گئے ہیں ہمیں بھی دیدار نصیب ہو گیا، ہمیں بھی وہ مقام وہ مرتبہ نصیب ہو گیا. مرتبہ نصیب نہیں ہوا، دیدار میں ہم شریک ہو گئے، دیدار میں ہم چلیے، کچھ کیے نہیں. جیسا کہ مولانا ہمارے شیخ الجامعہ صاحب رات میں بڑی بات کہی تھی، کبوتر کا واقعہ، جانور کا واقعہ ہے مگر بڑی حکمت تھی، بڑی معرفت کی بات کہی. وہ چونٹی جس کو حسرت تھی خانے کعبہ کو جانے کی، حسرت بڑی بیکار تھی، حسرت تو بڑی بات تھی، یہ تو وہ خواہش تو کرنی نہیں چاہیے، مگر اس نے خواہش کی، اس کی ترکیب اس کو مل گئی. تو خود جا نہیں سکتی، ایسے کہ قدم سے لپٹ جا تو جو تجھے تیرے منزل تک پہنچا دے. یہ اصول ہے کائنات کا، ہم کہیں پہنچ نہیں سکتے، ہمارے اندر وہ مجاہدہ ہے نہ وہ سلوک ہے. ہم تو ہمیشہ غفلتوں کے پردے ہٹاتے ہٹاتے ہماری زندگی گزر گئی. تھوڑی دیر کے لیے ذکر کی لذت جھلک مل جائے تو ساری زندگی پر ہمارے لیے غالب ہے. مگر اللہ کا فضل یہ ہے کہ یہ بات اگر سمجھ میں آ جائے، ہم جا نہیں سکتے، اس کو پکڑ لے، اس کی نسبت حاصل کر لے، جو ہمیں ہمارے منزل تک پہنچا دے، جو ہمارے منزل تک پہنچا دے، وہ ہمارے لیے کافی ہے. آثار کی رویت کا وقت قریب ہے، ادب اور تعظیم کو ملحوظ رکھے، گڑبڑ نہ کرے. بارہا بولنے کے بعد بھی صف ہم بناتے نہیں، سب بناتے نہیں، بے ادبی بڑی خطرناک چیز ہے. اس سے دنیا آخرت ایمان توحید تقویٰ سب گیا. تو غلاموں کی طرح یہ نظم کہیں نہیں ہے، بے شمار مقامات پر ہم نے آثار جا کر دیکھا ہے، ایسے ہی ہاتھ میں اٹھا کر بتا دیتے وہ کون ہے کیسا ہے معلوم نہیں، ہاتھ میں اٹھا کر بتا دیتے. اور بے پردگی، عورت اور مرد کا اختلاط، بہت سارے جگہ ادب نہیں. جو ترتیب حضرت قبلہ نے بیان بتائی ہے کہ سب بستہ سارے غلام ٹھہر کر غلامی کا ثبوت دے رہے ہیں کہ میں غلام ہوں آقا کا، آقا کی دیدار کے لیے جا رہا ہوں. جو انتظامی لوگ ہیں وہ لوگ ٹھہرتے ہیں، وہ لوگ دکھانے کے لیے مامور ہے، ان کے اصول ہے، ان کے پاس آداب ہے. ہم ادب کرنے والے نہیں ہیں، ہم ادب بھی نہیں کر سکتے، ہمارا دیکھنا بھی بے ادبی ہے. پر کیا کریں، نہ دیکھے بھی رہ نہیں سکتے، ادب کا مظاہرہ کرے. سب بستہ ہو کر آئے، کتنی بھی بڑی ہو، سب بھائی لائن بڑی ہے، کتنی بڑی ہے، اتنی بڑی ہے نا، 2-3 کلومیٹر تو نہیں ہے، وہ بھی اگر ہوتی تو غلام رسول کے لیے بڑی نعمت ہونی چاہیے تھی.
اس لیے ہجوم نہ کرے، بار بار بولنا پڑتا ہے، آواز سے بولنا پڑتا ہے، جاتے نہیں سب آ کر، اس سے وقت بھی بیکار ہوا، بے ادبی بھی ہو گئی، ساری چیزیں ہمارے سامنے لازم آ گئی۔ جو انتظامی ہے ان کی بات سنیں، بڑا چھوٹا کوئی نہیں ہے، جو وہ کہے، جیسا سب بنانے، جیسا انتظام کا وہ حکم دے، اس کے مشہور کے مشورے کے مطابق، حکم کے مطابق جمع ہو کر آثار مبارکہ کا اہتمام کرے، باقی صفائی کا خیال رکھے۔ اللہ پاک سے دعا کر رہا ہوں، جو کچھ اللہ نے اے اللہ تیرے حول و قوت سے کہا ہے، تیرے محبوب کا ادب عطا فرما، تعظیم و تکریم عطا فرما، احترام عطا فرما۔ ہم تو آداب جانتے نہیں ہونا، تو اپنے فضل و کرم سے، اپنے جانب سے جیسے تیرے محبوب کا ادب کرنا ہے، ہمیں وہ ذوق شوق عطا فرما، تیرے اولیاء کا صدقہ عطا فرما۔ واسطہ ہے تجھے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا، برحمتک یا ارحم الراحمین، والحمد للہ۔ جی آپ حضرات ضرورتوں سے فارغ ہو جائے، پاک صاف ہو جائے، 8 بجے ٹھیک اس سے بھی پہلے آ جائے تو ہمارے لیے بہتر ہے، انتظار کرنا اچھا ہے، ادب کا تقاضا ہے۔ 8 بجے آثار مبارکہ ٹھیک برآمد ہوں گے۔ No, no, no.